أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب زدني علما. اللهم نبئني بحقيقة الأشياء. إلهكم إله واحد، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله. محترم سامعین اور ناظرین، السلام علیکم. میں آپ کو آپ کے اپنے یوٹیوب چینل حکیم محمد طارق جاوید پر خوش آمدید کہتا ہوں. آج کا ٹاپک ہے شوگر کے مریضوں میں پائی جانے والی عام اور مشترک علامات، ان کی وجوہات اور ان کا علاج. سامعین، انسانی یا حیوانی زندہ جسم قدرت کی تخلیق ہے، ایجاد نہیں، اور اس تخلیق اور ایجاد کے فرق کو سمجھنے والے بہت کم ہیں، ورنہ اکثر لوگ تخلیق اور ایجاد کو محض الفاظ ہی سمجھتے ہیں اور ان الفاظ کے مطلب اور ان میں موجود باریکی کو نہیں سمجھتے. ایجاد کا مطلب ہے پہلے سے موجود چیزوں کو ایک نئی ترتیب سے آپس میں جوڑ کر ایک نئی چیز بنا دینا، جو اپنی شکل و صورت اور افعال میں دوسری چیزوں سے مختلف ہو اور اس سے پہلے اس کا کہیں وجود نہ ہو. اس دنیا میں انسان کی بنائی ہوئی تمام اشیاء ایجاد کے زمرے میں آتی ہیں. ان ایجادات میں کچھ خامیاں بھی ہوتی ہیں اور ان میں بہتری پیدا کرنے کی گنجائش ہمیشہ موجود رہتی ہے. یہی وجہ ہے کہ انسان کی بنائی ہوئی ہر چیز کے مختلف اور نئے سے نئے ماڈلز بازار میں موجود ہوتے ہیں، لیکن قدرت کی تخلیق کردہ کسی بھی چیز، خواہ وہ جاندار ہو یا بے جان، میں کوئی خامی نہیں ہو سکتی. ہو سکتا ہے کسی کو اپنے ناقص اور نامکمل علم کی وجہ سے قدرت کی تخلیق کردہ کسی بھی شے میں کوئی کمی یا کوتاہی نظر آتی ہو، لیکن وہ کمی یا کوتاہی نظر آنے والی صفت یا چیز بھی دراصل اس شے کی خوبی ہی ہوگی. اس بارے میں میں مثالوں کے انبار لگا سکتا ہوں، لیکن اس چھوٹی سی ویڈیو میں ٹائم ضائع کرنے والی بھرتی کی چیزیں شامل کرنے سے کسی فائدے کی امید نہیں ہوتی. سادہ سی بات ہے، قدرت نے انسان اور تمام جانداروں کو چار بنیادی ٹیشوز کے ذریعے تخلیق کیا ہے، اور صحت کا معیار ان ٹیشوز کے افعال میں اعتدال پر رکھا ہے. جب تک کسی بھی جاندار کے بنیادی ٹیشوز کے افعال میں اعتدال اور توازن قائم رہے گا، اس وقت تک اس جاندار کی جان کو کسی قسم کا کوئی خطرہ نہیں، اور نہ ہی اس کی صحت میں کوئی بگاڑ پیدا ہو سکتا ہے. اس بات کا واضح مطلب یہ ہے کہ چھوٹی یا بڑی ہر خرابی یا علامت مرض پیدا ہونے کی ایک ہی وجہ ہو سکتی ہے، اور وہ ہوتی ہے ٹیشوز کے افعال میں اعتدال اور توازن کا قائم نہ رہنا. اس لیے ہر بیماری اور علامت جو زندہ جسم میں پیدا ہو، اس کا درست اور شافی علاج یہ ہے کہ ٹیشوز کے افعال میں دوبارہ اعتدال اور توازن پیدا کر دیا جائے. لیکن چونکہ اللہ تعالیٰ نے تخلیق انسان میں پابندیوں کو قبول نہ کرنا، اپنے آپ کو سب سے ذہین اور عقل مند سمجھنا، بلکہ عقل کل سمجھنا اور آج کے کام کو کل پر ٹالنے کی پالیسی اور مستقبل کا معاشی خوف، یہ سب باتیں انسانی خمیر میں شامل کی ہوئی ہیں. لیکن ساتھ ہی یہ بھی بتایا گیا ہے کہ ایمان والے ان کے خلاف عمل کریں گے اور کامیاب رہیں گے. لیکن روزمرہ زندگی میں ہم دیکھتے ہیں کہ معاش اور وسائل حاصل کرنے میں انسانی ذہن بری طرح مسابقت کا شکار اور دوسروں سے آگے بڑھنے اور دوسروں سے آگے رہنے کی تمنا میں بہت سے ضروری علوم حاصل نہیں کر پاتا، اور بہت سے کام وقت پر نہیں کر سکتا، بلکہ انہیں آج اور کل کے چکر میں التوا کا شکار کیے رکھتا ہے. اور یہی کچھ صحت کے سلسلہ میں بھی چل رہا ہے. جب کسی کو بھی صحت کا کوئی مسئلہ درپیش ہوتا ہے، تو ہر انسان اپنے انداز میں اس سے نپٹنے کی کوشش کرتا ہے. کسی کے پاس اپنی صحت کے لیے وقت نہیں ہوتا، تو کسی کے پاس اپنی صحت کے لیے وسائل کی کمی یا زیادتی ہوتی ہے،
اور کوئی کم علمی کے باعث یہ سمجھنے سے قاصر رہتا ہے کہ آج پھوٹنے والا یہ خرابی کا ننا سا شگوفہ کل خرابی کا ایک تناور درخت بن جائے گا، اس لیے آج ہی اس کا مکمل جڑ سے خاتمہ کر دیا جائے، بلکہ وہ آسانی اور بچت کے لیے ٹوٹکوں اور ڈنگ ٹپو ہیلوں سے وقت گزارتا رہتا ہے، یہ سوچے بغیر کہ آج کی معمولی سی محنت سے بچنے کی آنے والے وقت میں بہت بھاری قیمت ادا کرنی پڑے گی۔ سادہ سی بات ہے، جب آپ سسٹم کو درست نہیں کرتے بلکہ جگاڑ لگا کر کسی مشین سے کام لینے کی کوشش کرتے ہیں تو جگاڑ در جگاڑ کا یہ سلسلہ زیادہ عرصے تک نہیں چل سکتا، اور وہ مشین وقت سے بہت پہلے ہی سکریپ ہو جاتی ہے۔ سامعین، شوگر کوئی مرض نہیں بلکہ ایک علامت ہے، اور تینوں حیاتی ٹیشوز میں سے کسی بھی بنیادی ٹیشو کے افعال میں خلل آ جانے سے یہ علامت پیدا ہو سکتی ہے۔ اس لیے شوگر اعصابی ہوگی یا عضلاتی ہوگی یا پھر عودی ہوگی۔ آج کے زمانہ میں جو لوگوں کی کھانے پینے کی عادات ہیں ان کے مطابق اعصابی شوگر کا مریض تو نظر ہی نہیں آتا، اور عضلاتی شوگر کے مریض بہت ہی کم تعداد میں مل جاتے ہیں، مگر غدی مزاج کی شوگر والے مریضوں کی بہتات ہے۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ علامت شوگر پیدا ہونے کی اصل وجہ بنیادی ٹیشوز کے افعال کو اعتدال پر نہیں لایا جاتا، بلکہ ادویات کے ذریعے دوران خون میں شوگر کو کنٹرول کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، اور چونکہ اصل خرابی کی آگ مسلسل جلتی رہتی ہے اور اسے بدپرہیزی کی شکل میں ایندھن بھی وافر میسر ہوتا ہے، اس لیے شوگر کے مریضوں میں عام پیدا ہونے والے مسائل جن میں سانس پھولنا، ہاتھ پاؤں اور چہرے پر سوزش نمودار ہو جانا، مریض کے پیٹ میں پانی پڑ جانا اور مریض کے جگر میں رسولیاں بن جانا، مریض کے پیشاب میں البومین خارج ہونا، اور شوگر کے مریضوں کے گردے فیل ہو جانا، اور مریضوں کے پاؤں کے تلووں میں سے حرارت خارج ہوتے رہنا یا تلیاں جلتے رہنا، یہ سب کچھ مریض کی غلط غذائی عادات اور مریض کے زیر استعمال ادویات کے افیکٹس اور سائیڈ افیکٹس کا نتیجہ ہوتا ہے۔ اس کا تجربہ کرنا ہو تو مریض کے زیر استعمال ادویات کا استعمال مریض کو چند دنوں کے لیے بند کروا دیں، یہ تمام ضمنی مسائل بغیر کسی دوائی کے کم یا ختم ہو جاتے ہیں، لیکن شوگر کو نیچے لانے کے لیے ان ادویات کا استعمال جاری رکھنا مریض کی مجبوری ہوتی ہے، اس لیے یہ تمام مسائل اور علامات پھر پیدا ہو جاتی ہیں۔ اس کے دو ہی حل ہیں، صحیح تشخیص کے مطابق اپنا علاج کروائیں، یا پھر کراری مرچ مسالوں والی غذا کو چھوڑ کر سفید شہتوت کے پتوں یا امرود کے پتوں یا دار ہلد کا زلال صبح شام پینا شروع کریں، تمام ادویات بھی چھوٹ جاتی ہیں اور شوگر بھی کنٹرول رہتی ہے۔ لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ مریض اغذیہ کی گروپ بندی کے چارٹ میں سے گروپ نمبر 6 اور 1 کی اغذیہ کا استعمال اپنا معمول بنا لیں۔ اپنے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں، اپنے دوستوں، عزیزوں اور جاننے والوں سے شیئر کرتے رہا کریں۔ دعاؤں میں یاد رکھیں، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔